अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 10 अगस्त 2026 और दिन है सोमवार का। दो ख़बरें हैं जो आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस करनी है। एक तो इमरान ख़ान साहब की सेहत के हवाले से, इमरान ख़ान साहब की सेहत के हवाले से मज़ीद कुछ तशवीशनाक ख़बरें मौसूल हो रही हैं, और दूसरा ये कि 27 सितंबर लॉन्ग मार्च की जो तारीख़ दी गई थी, क्या वो तारीख़ तब्दील होने जा रही है। ये ख़बर भी आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इमरान ख़ान साहब की सेहत के हवाले से। अब ये बात तकरीबन तय हो चुकी है, एस्टेब्लिश्ड हो चुकी है कि इमरान ख़ान साहब के ब्लड प्रेशर का मसला जो है वो सीरियस नोयत इख्तियार कर चुका है। आज से 3 दिन पहले भी मैंने आपकी खिदमत में ये गुजारिश पेश की थी कि इमरान ख़ान साहब के ब्लड प्रेशर की वजह से उन्हें अडियाला जेल के हस्पताल में 3 से 4 बार लाया जाता है और बाकायदा उनका चेकअप किया जाता है। लेकिन अब हमारे अच्छे दोस्त हैं, बड़े करीबी मेरे दोस्त हैं, सिद्दीक जान साहब ने ये ख़बर भी दी है कि ब्लड प्रेशर के मसले की वजह से उन्हें पिम्स हस्पताल भी लाया गया है। अब अगर ऐसा है, और यकीनन सिद्दीक जान साहब की इंटीग्रिटी है, मैं उनको बड़ा क्लोजली जानता हूँ, वैसे हवा में तीर बिल्कुल भी नहीं चलाते, तो ब्लड प्रेशर की वजह से पिम्स हस्पताल लाना दैट मीन्स देयर इज़ समथिंग सीरियस। क्योंकि देखिए, ब्लड प्रेशर का नॉर्मली आप देखते हैं आम मामूल में भी बहुत सारे लोगों को ये मसाइल होते हैं। एक आम डॉक्टर के पास वो जब जाते हैं तो वो कुछ मेडिसिन्स उन्हें सजेस्ट करते हैं और कुछ एक्सरसाइज वगैरह या डेली एक्टिव रूटीन अडॉप्ट करने का कहते हैं, तो वो मसला फिर हल हो जाता है, मामूली मेडिसिन से भी सेटल्ड हो जाता है। लेकिन इमरान ख़ान साहब को पिम्स अस्पताल लाने का मतलब क्या है? क्या जेल हस्पताल में उनका ये मसला सेटल्ड नहीं हो सका? ज़ाहिर है वहाँ भी स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स जो है वो मुख्तलिफ़ दिनों में विज़िट करते रहते हैं, तो अगर वहाँ पे सेटल नहीं हो सका और पिम्स अस्पताल तक लाने की नौबत पेश आ गई है, तो आखिर ऐसा क्या है, वो मंजर आम पे क्यों नहीं लाया जा रहा, और तहरीक इंसाफ की क़यादत और इमरान ख़ान साहब की बहनें इस हवाले से खामोश क्यों हैं? क्योंकि इससे पहले जो इमरान ख़ान साहब के आँख का मसला था कि उसमें क्लॉटिंग हुई है, क्या वो क्लॉटिंग भी जो है वो ब्लड प्रेशर के मसले की वजह से हुई थी? यानी कि आँख की बिनाई का मुतासर होना, उसमें ब्लड क्लॉट बनना, ये कई सवालात फिर उठाता है। अगर उस वक़्त वो क्लॉटिंग का मसला भी ब्लड प्रेशर की वजह से हुआ है, तो ज़ाहिर है रिपोर्ट्स तो उस वक़्त भी तहरीक इंसाफ वाले कहते रहे हैं कि ये आप सामने ले आएँ कि क्लॉट हुआ क्यों है, बना क्यों है। क्योंकि ये मसला बज़ात ख़ुद अगर ब्लड प्रेशर की वजह से ये क्लॉट बना है और वो क्लॉट अगर दिमाग तक चला जाता है तो फिर तो फालिज का अटैक भी हो सकता है। ब्लड प्रेशर के मसले की वजह से तो दिल हार्ट अटैक तक भी हो जाता है, ये बात आप सब लोग जानते हैं। तो मामला सीरियस नोयत इख्तियार कर गया है। अलीमा खानम साहबा का मौक़िफ़ ये है कि ये ख़बर भिजवाई जाती है, भेजी जाती है, मतलब वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ताकि इमरान ख़ान साहब के सेहत के हवाले से एक वो किया जा सके। अलीमा खानम की थिंकिंग ये है, और ये मैंने परसों की व्लॉग में भी आपको बताई थी, कि वो ये चाहती हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि ये इमरान ख़ान साहब को नुकसान पहुंचा दें। उनकी सोच ये है, और इसलिए उनकी सेहत के हवाले से ये ख़बरें फैला दी जाती हैं, और ये इमरान ख़ान साहब के साथ कुछ बड़ा अगर कर लेंगे तो फिर कहेंगे कि देखिए हमने तो पहले ही बता दिया था कि इमरान ख़ान साहब की सेहत का मसला संगीन हो चुका है। तो अलीमा खानम का खौफ दरअसल ये है, वो एक बहन है, वो अपने उस परसेप्शन के मुताबिक ज़ाहिर सोचती हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि जब उनकी आँख का मसला हुआ था तब भी यही कहा गया था कि ये ख़बर जो है जनरल्स के ज़रिए भिजवाई जाती है, सेहत के हवाले से ख़बरें फैलाई जाती हैं ताकि उनको कोई नुकसान पहुंचाया जा सके इमरान ख़ान साहब को। अब ब्लड प्रेशर की बात आ गई। अब अगर ये दोनों ख़बरें दुरुस्त हैं, आँख की बात तो दुरुस्त साबित हो गई और ब्लड प्रेशर का मसला भी तकरीबन अब इस्टेब्लिश्ड है कि वो भी मसला सीरियस नोयत का है, तो अगर ये ख़बरें दुरुस्त हैं, फिर ये बात करना कि ये ख़बरें भिजवाई जाती हैं बाहर,
تو اس سے عمران خان صاحب کی صحت تو ٹھیک نہیں ہو جائے گی۔ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ پارٹی کے اندر جو اختلافات ہیں وہ مل بیٹھ کر آپ سب لوگ حل کر لیں۔ اب لانگ مارچ کو ہی دیکھ لیں، یہ دوسری خبر کہ 27 ستمبر کی جب تاریخ دی گئی تو علیمہ خانم کا سب سے پہلے موقف آیا کہ جناب پتہ نہیں یہ اتنی لمبی تاریخ کیوں دی ہے، ہم نے تو بات نہیں کی، یہ عمران خان صاحب کو شاید زیادہ دیر تک اندر رکھنا چاہتے ہیں۔ اب ان کے اس بیان سے پارٹی کے اندر ایک ڈیوائیڈ شروع ہوا، عدم اعتماد کی فضا قائم ہونا شروع ہو گئی۔ ظاہر ورکر ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے نا، ورکر جو تحریک انصاف کا ہے، ووٹر اور سپورٹر جو ہے وہ میرے خیال میں، میرا اپنا ذاتی خیال ہے، وہ سہیل آفریدی سے زیادہ علیمہ خانم کی بات کے اوپر ٹرسٹ کرتا ہے، کیونکہ علیمہ خانم کی وفاداری پہ، لائلٹی پہ تو کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا، اور جو ان کی سٹرگل رہی ہے عمران خان صاحب کی ملاقات کرنے کے لیے اڈیالہ کے باہر، وہ بھی آپ سب لوگوں کے سامنے ہے، یقیناً آپ جانتے ہیں۔ تو علیمہ خانم جب یہ سوالات اٹھائیں گی تو پھر ظاہر ہے یہ جو 27 ستمبر کی تاریخ کی کال ہے اس کے اوپر امپیکٹ اس کا ضرور پڑے گا، اثر اس کا ضرور پڑے گا کہ یار یہ تاریخ کیوں دی گئی ہے، کیونکہ علیمہ خانم سوالات اٹھا رہی ہیں۔ تو اب 27 ستمبر کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ یہ بھی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان والوں نے بھی سہیل آفریدی سے کہا تھا کہ اکتوبر کا مہینہ آپ اناؤنس کر دیں اور تاریخ کوئی نہ دیں۔ علیمہ خانم بھی اس کے اوپر آبجیکشن کر رہی ہیں کہ چونکہ ماحول گرم ہے تو 27 ستمبر سے پہلے یہ ہونا چاہیے تھا۔ تو اب سوشل میڈیا والے ظاہر ہے وہ یہی سوالات اٹھا رہے ہیں کہ کیا 27 ستمبر کال کی تاریخ جو ہے، لانگ مارچ کی تاریخ، وہ تبدیل ہونے والی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ کوئی قرآنی حرف تو ہے نہیں کہ 27 ستمبر آپ نے مطلب ڈیسائیڈ کر دیا، اناؤنس کر دیا تو وہی رہے گا۔ تو فیصلہ تو کوئی بھی پولیٹیکل جو ہے وہ وقت اور حالات کے مطابق تبدیل کیا جا سکتا ہے، تو پالیٹکس میں تو ہوتا ہی ایسے ہے، اور یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے، یہ میں نے بتا دیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ فی الحال ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ 27 ستمبر لانگ مارچ کی تاریخ جو ہے وہ تبدیل کر دی جائے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اختلافات، معذرت کے ساتھ مجھے یہ بات کرنی پڑ رہی ہے، اختلافات تاریخ پہ بدستور موجود ہیں، تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے بھی، علیمہ خانم کی جانب سے بھی، اور اس کا بہتر حل کیا ہے؟ دیکھیے عمران خان صاحب کی صحت، کبھی آنکھ کی بیماری کی بات آ جاتی ہے، اب بلڈ پریشر کا مسئلہ سیریس نوعیت اختیار کر گیا ہے، تو چاہیے یہ کہ سب آپس میں مل جائیں، سہیل آفریدی بھی بیٹھ جائے، علیمہ خانم کو بھی بٹا دیں، تحریک تحفظ آئین والوں کو بھی بٹا دیں، بیرسٹر گور کو بھی، سلمان اکرم راجہ کو بھی بٹا دیں کہ بھائی یہ ان باتوں کا وقت نہیں ہے۔ 27 ستمبر کتنا دور ہے بھائی یہ بتا دیں، جہاں اتنا ٹائم ہو گیا ہے تو تقریباً 1.5 مہینہ ہی رہ گیا ہے نا، اور 15-16 ستمبر سے تو یوں سمجھ لیں کہ ایک مومنٹم بلٹ اپ ہونا شروع ہو جاتا ہے نا، تو پھر وہ خبروں میں ڈسکس ہونا شروع ہو جاتا ہے، پریشر ایگزرٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے اوپر۔ تو یوں سمجھ لیں کہ 15-16 ستمبر سے تو آپ کو ایک ماحول بنتا ہوا نظر آ جائے گا، تو پھر یوں سمجھ لیں کہ لانگ مارچ ہی تقریباً شروع ہو گیا۔ تو 1-1.5 مہینے کی بات ہے، اس پہ کمپرومائز کر کے آپس میں بیٹھ کے ڈیوائیڈ ہونے سے بہتر ہے کہ کنسنسس کے ساتھ کوئی فیصلہ کر لیں۔ ایسے بیانات پبلکلی اگر آپ دیں گے تو ہم کیسے ڈینائی کریں کہ اختلافات نہیں ہیں؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ سوشل میڈیا پہ، یوٹیوب پہ آ کر یہ باتیں نہ بتائیں کہ اختلافات ہیں، بھائی وہ پبلکلی آ کر یہ بات کر رہے ہیں علیمہ خانم، تو بیٹھ کر یہ سارے کچھ طے کر لیں اور پھر دوبارہ ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کر لیں کہ کچھ غلط فہمیاں تھی دور ہو گئی ہیں، بس ہم متفق ہو کر، متحد ہو کر فلاں تاریخ کو، 27 تاریخ کو، یا کوئی بھی آپ دوبارہ اناؤنس کرنا چاہتے ہیں، بٹ خدا را عمران خان صاحب کی صحت کو دیکھ لیں، عمران خان صاحب کی تکالیف کو دیکھ لیں، وہ باہر ہوتے ہیں نا، ان کا ایک کمانڈ ہے عمران خان صاحب کا، میں جانتا ہوں کہ وہ پھر صرف ایک ہی آرڈر دیتے کہ بس یہ اختلافات ختم کر کے اپنے اس آبجیکٹو کے اوپر جو ہے آپ فوکس کریں۔ تو فی الحال تاریخ تبدیل نہیں ہونے جا رہی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور فیصلہ بھی یہی کیا گیا ہے کہ سب کے تحفظات دور کرنے کے لیے علیمہ خانم کو بلایا جائے گا، ان کو بریف کیا جائے گا، اور پھر علیمہ خانم سے کہا جائے گا کہ آپ ایک پریس کانفرنس کر دیں تاکہ یہ اختلافات کا تاثر ختم ہو سکے اور ورکرز ڈیوائیڈڈ نہ ہوں۔ بہت شکریہ۔